السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل عید الاضحیٰ ہے اور سب سے پہلے آپ لوگوں کو عید الاضحیٰ کی بہت بہت مبارکباد. اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے یہاں حالات ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے کچھ بھی ایسا ان کے پاس انتظام نہیں ہوتا جس سے وہ عید الاضحیٰ پر خوشیاں منا سکیں. تو سب سے پہلے تو ہم نے ان کے لیے قربانی کا انتظام کیا. کل انشاءاللہ عید الاضحیٰ والے دن سے لے کر باسی تواسی اور بھی آگے دنوں تک انشاءاللہ قربانی کا جو گوشت ہے وہ غریبوں کے گھر پہنچایا جائے گا. ہم نے یہ ارادہ کیا ہے کہ کوئی بھی گھر ہمیں چھوڑنا نہیں ہے, کوئی بھی گھر ایسا انشاءاللہ باقی نہیں رہے گا جہاں چولہا نہ جلے. ہم گوشت بھی پہنچائیں گے اور ان کو اتنا انتظام ان کا کریں گے جس سے ان کی خوشیاں عید الاضحیٰ کی پوری ہو سکیں. ابھی فی الحال ہمیں پتہ چلا ہے کہ کچھ گھر ایسے ہیں جہاں کچھ بھی انتظامات نہیں ہیں. فی الحال ہماری پوری ٹیم وہیں جا رہی ہے اور انشاءاللہ رات کے اندھیرے میں اور دن میں بالکل خاموشی کے ساتھ ہم ان کی مدد کرنے جا رہے ہیں. آپ لوگوں سے گزارش ہے جتنا ہو سکے سوسائٹی کو تعاون کریں.